السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال جو بہت زیادہ آتا ہے کہ بھئی دیکھیں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو جب شہید کیا جا رہا تھا اور آپ کے گھر کا محاصرہ کیا جا رہا تھا، تو اس وقت حضرت علی کرم اللہ وجہ کا کیا ریئیکشن تھا اس زمن میں کہ بعد میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر یہ الزام لگائے گئے کہ آپ باغیوں کے ساتھ تھے، تو کیا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ واقعی باغیوں کے ساتھ تھے؟ کیا انہوں نے باغیوں کی پشت پناہی کی، یا انہوں نے باغیوں کے معاملے میں کوئی سخت رویہ اختیار کیا، یا انہوں نے باغیوں کے معاملے میں اگنور رہے، یا کوئی جانبدارانہ جو ہے انہوں نے جو ہے پوائنٹ آف ویو اختیار کیا یا نہیں کیا؟ تو یہ تمام سوالات جو ہے وہ لوگوں کے ذہن میں آتے ہیں۔ تو آئیے تاریخ کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان کیا معاملات ہوئے اس دور میں جبکہ وہ محاصرے میں تھے۔ سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ اچھا، حضرت علی کرم اللہ وجہ اور اہل بیت حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا احترام کرتے تھے اور ان کے حق خلافت کے معترف تھے، اسی لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ نے حسنین کریمین کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دفاع کے لیے ان کے دروازے پر کھڑا کروایا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی تدفین میں بھی حضرت امام حسن شریک تھے۔ اچھا، ایک ثقہ تابعی ہیں جن کا نام ہے عمر بن میمون رحمۃ اللہ علیہ، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے بعد حضرت علی ہی تھے جنہوں نے حضرت عثمان کی سب سے پہلے بیعت کی، اور آپ اس کے لیے بخاری شریف کتاب فضائل صحابہ میں دیکھ سکتے ہیں حدیث نمبر 3700 حضرت عثمان ابن عفان کے ضمن میں۔ اچھا، اسی طرح محمد بن حاطب سے روایت ہے کہ ایک موقع پر حضرت علی نے کہا تھا کہ لوگوں کو بتا دو کہ حضرت عثمان کے بارے میں میری رائے جو سب سے اچھی ہے یہ ہے کہ یقیناً عثمان ان لوگوں کے ساتھ ہیں جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، پھر وہ متقی بنے اور ایمان لائے، پھر وہ متقی بنے اور انہوں نے نیکی کی، اور اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ یہ مصنف ابن ابی شیبہ میں روایت ہے اور اس کی سند بھی درجہ صحیح کو پہنچتی ہے۔ تو کتنے واضح الفاظ میں حضرت علی نے فرمایا کہ ان عثمان کان مع الذین آمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا۔ تو دیکھیں نا، انہوں نے کہا وہ ایمان لائے اور متقی بنے اور نیکی کی، اور اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اسی طرح عبان بن عثمان، یہ بھی بہت مشہور تابعی ہیں اور ثقہ بھی ہیں، جب حضرت عثمان، وہ بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر مسلسل سنگ باری کی جانے لگی، تو اس سے بھی اندازہ کریں کہ باغیوں نے پتھر پھینکے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر، تو سنگ باری جب کرنے لگے تو وہ کہتے ہیں حضرت عبان بن عثمان کہ میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کے پاس آیا اور کہا کہ اے چچا جان، ہمیں تو پتھروں نے مار ڈالا۔ انہوں نے فرمایا میرے بھتیجے چلو، میں باہر نکلا تو وہ بھی میرے ساتھ باہر آ گئے، پھر ان پر بھی اس قدر پتھر برسائے گئے کہ ان کے کاندھے بے حس ہو کر رہ گئے۔ تو اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ یہ باغی کسی کے ساتھ نہیں تھے، یہ باغی تھے، سرکش لوگ تھے، انہوں نے نہ مولا علی کا خیال کیا نہ حضرت عثمان کا خیال کیا، یہ تو نہ آل بیت سے محبت کرنے والے تھے نہ یہ صحابہ سے محبت کرنے والے تھے، یہ تو فساد لگانے والے تھے۔ تو اب کیا ہوا، تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے جب یہ عالم دیکھا تو فرمایا یا ابن اخی، اے میرے بھتیجے، اجمع حشمک وفعل کما ترانی افعلو، اپنے روب اور وقار کو قائم رکھو اور ایسے ہی کرو جیسے میں کر رہا ہوں۔ یہ تاریخ دمشق میں واقعہ آتا ہے اور اس کی اسناد بھی درجہ حسن کو لذاتی ہی پہنچتی ہیں۔
ایسا نہیں کہ آپ کہیں کہ درجہ حسن لغیرہ، لی ذات ہی درجہ حسن پر ہے اور پھر تاریخ المدینہ المنورہ میں بھی آتی ہے. اسی طرح ایک اور ثقہ تابعی ہیں، راشد بن کیسان ابو فزارہ عبسی رحمت اللہ علیہ، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عثمان جب اپنے گھر میں محصور تھے تو انہوں نے پیغام بھیج کر حضرت علی کو اپنے پاس بلایا، لیکن حضرت علی کے اہل خانہ میں سے بعض افراد نے انہیں باہر جانے سے روک دیا. ان کا موقف تھا کہ بیعت خلافت کے راستے میں باغیوں کے کئی دستے موجود ہیں، وہ دیکھ چکے تھے کہ پچھلی دفعہ بھی حضرت علی گئے تھے تو کیا پتھروں کی برسات ہوئی تھی. تو انہوں نے کہا کہ آپ نہیں جائیے، باغیوں نے راستے روک رکھے، ان کے دستے ہر جگہ موجود ہیں، ان کی موجودگی میں آپ کا وہاں تک پہنچنا ممکن نہیں ہے. اس وقت حضرت علی نے سیاہ رنگ کی پگڑی باندھی ہوئی تھی، تو آپ نے اسے اپنے سر سے اتارا اور حضرت عثمان کے قاصد کی طرف پھینک دیا اور فرمایا جو کچھ تو نے یہ معاملہ دیکھا ہے اس سے حضرت عثمان کو خبر کر دے کہ میں آنا چاہتا ہوں پر حالات ایسے ہیں کہ آ نہیں سکتا، تو یہ میری پگڑی لے جا کے ان کو اس بات پر دلالت ہو کہ تو سچ بیان کر رہا ہے، ایسا نہیں کہ تو میرے پاس آیا ہی نہیں، یہ میری پگڑی ہے، وہ اسے پہچانتے ہیں. تو پھر حضرت علی کرم اللہ وجہ نے جب اسے روانہ کر دیا تو پھر تھوڑی دیر کے بعد حضرت علی مسجد سے نکل کر مدینہ منورہ کے بازار احجار الزید پہنچے، تو یہ وقت تھا کہ انہیں خبر ملی کہ حضرت عثمان شہید کر دیے گئے. جب حضرت علی کو یہ خبر ملی تو وہ کہنے لگے اے اللہ، اللہم انی ابرأ الیک من دمہ، میں تیرے سامنے عثمان کے ناحق خون سے برات کا اظہار کرتا ہوں. ان اکون قتل قتل، میں نے نہ تو انہیں قتل کیا ہے، او ما لعت علی قتلہ، اور نہ ہی ان کے قتل پر کسی کو ابھارا ہے. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ کے زبان سے خود یہ الفاظ ہمیں ملتے ہیں. اس کے بعد بھی کوئی نہ یقین کرے تو اس کی جہالت ہے، اس کا بغض ہے، اس کا عناد ہے، وہ زبردستی صحابہ اور اہل بیت میں مشاجرت پیدا کر رہا ہے. اچھا، طبقات ابن سعد میں یہ روایت موجود ہے، اس کی سند درجہ صحیح کو پہنچتی ہے الی راشد ابن کیسان جو کہ اس کے راوی ہے، راوی تک درجہ صحیح کو اس کی سند پہنچتی ہے، اور پھر تاریخ المدینہ المنورہ میں بھی یہ روایت آتی ہے. اچھا، حضرت علی کرم اللہ وجہ جو ہے نا، وہ نہ صرف یہ کہ حضرت عثمان کے قتل سے بری ہیں بلکہ آپ تو حضرت عثمان کے قاتلوں پر لعنت کیا کرتے تھے. چنانچہ محمد بن حنفیہ جو مولا علی کے بیٹے ہیں، محمد بن حنفیہ وہ بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت علی کو اطلاع ملی کہ بی بی عائشہ، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ بصرے سے 3 میل کے فاصلے پر مقام مربت میں قاتلین عثمان پر لعنت کر رہی ہیں، تو حضرت علی نے اپنے ہاتھ چہرے تک بلند کرتے ہوئے 2 یا 3 مرتبہ فرمایا وَأَنَا أَلْعَنُ قَتْلَةُ عُثْمَانَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فِي السَّهْلِ وَالْجَبَلِ، انہوں نے کہا کہ اور میں بھی قاتلین عثمان پر لعنت کرتا ہوں، ان لوگوں پر میدانوں اور پہاڑوں میں ہر جگہ اللہ کی لعنت ہو. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو جو لوگوں نے شہید کیا ان پر تو صحابہ نے لعنت کی، اہل بیت نے لعنت کی. اور یہ جو حضرت علی کرم اللہ وجہ کی دعا ہے ان لوگوں کے، بلکہ بد دعا ہے ان کے لیے، یہ اسے امام احمد ابن حنبل فضائل الصحابہ میں روایت کرتے ہیں، حدیث نمبر 37782، اور اس کی سند بھی درجہ صحیح کو پہنچتی ہے. اسی طرح مصنف ابن ابی شیبہ کی ایک روایت میں ہے کہ قاتلین عثمان پر حضرت علی کرم اللہ وجہ نے یوں بد دعا کی کہ لعن اللہ قتلت عثمان فی السہل والجبل والبر والبحر، یہ مصنف ابن ابی شیبہ میں آتی ہے اور اس کی بھی سند درجہ صحیح کو پہنچتی ہے. حدیث جو ہے، اس حدیث میں انہوں نے فرمایا کہ اللہ تعالی حضرت عثمان کے قاتلوں پر میدانوں میں، اسی طرح پھر فرمایا پہاڑوں میں، اسی طرح فرمایا خشکی میں اور تری میں، ہر جگہ ان پر لعنت ہو. اسی طرح فتنت قتل عثمان کی جو سنگینی کا اندازہ اس روایت سے بھی آپ لگا سکتے ہیں
کہ خالد بن عرعرہ رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ شہادت عثمان کے دن لوگ بہت دہشت زدہ ہو گئے اور تلوار کا سوتا جانا ہم پر بارے گرا ثابت ہوا۔ میں حالات سے بدل ہو کر گھر بیٹھ گیا، پھر مجھے کسی کام سے بازار جانا پڑا تو میں گھر سے نکلا تو دیکھا تو قصر خلافت کے سائے میں تقریباً 40 لوگ بیٹھے ہیں اور اس کے دروازے پر زنجیر پڑی ہے۔ میں نے اندر جانا چاہا تو پہرے داروں نے مجھے روک دیا، مگر لوگوں نے کہا کہ اسے جانے دو۔ میں اندر داخل ہوا تو وہاں کئی سرکردہ لوگ موجود تھے۔ اس دوران ایک خوبرو آدمی حلہ زیب تن کیے ہوئے آیا، اس نے قمیص نہیں پہنی ہوئی تھی اور سر پر پگڑی بھی نہیں تھی۔ وہ بیٹھ گیا، معلوم ہوا کہ وہ حضرت علی بن ابی طالب ہے۔ تو حضرت علی بن ابی طالب حضرت عثمان کے گھر تشریف لا رہے ہیں، اور کیا بڑی اس میں بات ہو۔ اچھا، اس روایت کو امام حاکم نے المستدرک میں روایت کیا ہے اور اس کی اسناد بھی درجہ حسن کو لی ذاتی ہی پہنچتی ہے۔ پھر الاحادیث المختارہ میں، المطالب العالیہ میں، ان میں بھی آتی ہے۔ تو اب اس سے تو آپ کو ہر چیز واضح ہو جاتی ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ضمن میں کیا موقف تھا اور باغیوں کے خلاف آپ کا کیا موقف تھا۔ یہ تو دودھ کے دودھ پانی کا پانی ہونے والی روایات ہیں۔ اس لیے وہ لوگ جو کسی مغالطے میں ہیں وہ اپنے مغالطے کو دور کریں، اور جمیع اصحاب جو اس ضمن میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ کا معاملہ، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابہ جو اہل بیت سے ہیں یا دیگر اہل بیت کے افراد، ان کا معاملہ یہ بالکل واضح ہو جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ مجھے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو دیے گئے ای میل ایڈریس پر آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ ہمارے ٹویٹر کے اکاؤنٹ کو جوائن کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، اور فیس بک پر بھی آپ ہمارے ایک سے زائد پیجز ہیں، ایک انگلش میں ایک اردو میں، انہیں فالو کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ یوٹیوب پر بھی پوچھ سکتے ہیں، اور ان اور مختلف پلیٹفارم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔